अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर है नए टॉपिक के साथ। और आज का टॉपिक हमारा है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, जिसको उर्दू में फ़ेल माजी मुतलक कहते हैं। दोस्तों, इस टेंस के 4 इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। सबसे पहला इम्पोर्टेंट पॉइंट हमारे पास है आइडेंटिफिकेशन, जिसको उर्दू में कहते हैं पहचान। जब कभी उर्दू के फ़िक्रों के आखिर में अलिफ, ये अलिफिया, छोटी ए, बड़ी ए वगैरह आ जाए तो ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस यानी कि फ़ेल माजी मुतलक का पहचान कहलाते हैं। दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों हमारे पास वर्ब, जिसको उर्दू में फ़ेल कहते हैं। यानी फ़ेल की कौन सी फॉर्म हम इस्तेमाल करते हैं। सेकेंड फॉर्म ऑफ द वर्ब इज़ यूज्ड इन पास्ट इंडेफिनिट टेंस। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम फ़ेल की दूसरी फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। तीसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे पास दोस्तों हेल्पिंग वर्ब, जिसको उर्दू में इमदादी फ़ेल कहते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का या फ़ेल माजी मुतलक का, वो है डिड। सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब है, दैट इज़ डिड। डिड को कब इस्तेमाल करते हैं, कहाँ इस्तेमाल करते हैं। डिड को हम नेगेटिव जुमलों में या इंट्रोगेटिव जुमलों में या नेगेटिव एंड इंट्रोगेटिव जुमलों में इस्तेमाल करते हैं। याद रखें दोस्तों, डिड को पास्ट इंडेफिनिट टेंस के सादा फ़िक्रों में इस्तेमाल नहीं करते हैं। चौथा इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे पास फार्मूला, जिसको उर्दू में कहते हैं सादा फ़िक्रे बनाने का कायदा। फार्मूला क्या है दोस्तों, सब्जेक्ट प्लस सेकेंड फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फुल स्टॉप। यानी सबसे पहले फाइल को लगाते हैं, प्लस फिर उसके बाद फेल की दूसरी हालात को इस्तेमाल करते हैं, फिर मफूल को लगाते हैं और आखिर में फुल स्टॉप लगाते हैं। आए दोस्तों एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल उर्दू में है, उसने अंग्रेज़ी सीखी। अब अगर आप देखें सीखी, इसके आखिर में छोटी ये मौजूद है, जो कि निशानदही करता है पास्ट इंडेफिनिट टेंस के पहचान का, यानी ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पहचान है। तो यहाँ देखें हम समझ गए कि ये उर्दू फ़िक्रा पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है या फ़ेल माजी मुतलक का है। तो इसको इंग्लिश में तब्दील करते हैं, शी लर्नड इंग्लिश। ठीक है, शी हमारे पास क्या है, सब्जेक्ट है। लर्नड हमारे पास क्या है, फेल की दूसरी हालात है। इंग्लिश हमारे पास क्या है, ऑब्जेक्ट है यानी मफूल है। इसी तरह दूसरा उर्दू फ़िक्रा है वो मैच जीत गए। अब अगर आप गए को देखें, यहाँ पे इसके आखिर में बड़ी ये मौजूद है, जो कि फ़ेल माजी मुतलक यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पहचान है। इसका इंग्लिश बनेगा दोस्तों दे वन द मैच, वो मैच जीत गए। अब दे हमारे पास क्या है, सब्जेक्ट है। वन हमारे पास क्या है, थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब है। द मैच हमारे पास क्या है, मफूल है यानी ऑब्जेक्ट है। इसी तरह तीसरा उर्दू फ़िक्रा है, मैंने CSS इम्तिहान पास किया। इस उर्दू फ़िक्रे के आखिर में किया है, क्या मौजूद है, किया का आप देखें ये अलिफिया मौजूद है इसके साथ। ठीक है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यानी फ़ेल माजी मुतलक का पहचान है। इसका इंग्लिश बनेगा आई पास्ड द CSS एग्ज़ाम। अब आई आपके पास सब्जेक्ट है, पास्ट सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है, CSS एग्ज़ाम हमारे पास क्या है, ये मफूल है यानी ऑब्जेक्ट है। इसी तरह चौथा जुमला, ही बॉट अ कार। ही हमारे पास सब्जेक्ट है, बॉट सेकंड फॉर्म ऑफ द वर्ब है, अ कार क्या है, ये एक ऑब्जेक्ट है हमारे पास दोस्तों। अब जाते हैं नेगेटिव जुमलों की तरफ यानी मनफी जुमलों की तरफ। ठीक है, नेगेटिव सेंटेंसेस जिसको उर्दू में मनफी जुमले कहते हैं, यानी इन जुमलों में इनकार पाया जाता है। दोस्तों फार्मूला हमारे पास है सब्जेक्ट प्लस डिड प्लस नॉट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट प्लस फुल स्टॉप।
دیکھو دوستو، یہاں پہ ہم نے ڈڈ کا اضافہ کیا اور ڈڈ کے بعد ناٹ لگا دیا اور اس کے بعد سیکنڈ فارم فعل کی چینج ہو گیا فعل کی پہلی حالات میں. کیونکہ ڈڈ کو ہم نے استعمال کیا ہے. ڈڈ کے بعد ہم ہمیشہ فعل کی پہلی حالات یعنی فرسٹ فارم آف دا ورب استعمال کرتے ہیں. یہ اگزامپل ہے دوستو، آئی ڈڈ ناٹ پاس دا سی ایس ایس ایگزام. میں نے سی ایس ایس ایگزام پاس نہیں کیا. آئی ڈڈ ناٹ پاس دا سی ایس ایس ایگزام. آئی سبجیکٹ ہے، ڈڈ آپ کے پاس ہیلپنگ ورب ہو گیا، پھر اس کے بعد ناٹ لگا دیا اور پاس ہمارے پاس فعل کی پہلی حالت یعنی فرسٹ فارم آف دا ورب ہے سی ایس ایس ایگزام. آبجیکٹ ہو گیا، مفعول ہو گیا. نیکسٹ ایگزامپل ہے ہی ڈڈ ناٹ بائی اے کار. اس نے گاڑی نہیں خریدا. ٹھیک ہے، اب ہی ہمارے پاس سبجیکٹ، ڈڈ ہمارے پاس ہیلپنگ ورب، ناٹ ہمارے پاس ناٹ لگا دے، بائی ہمارے پاس فرسٹ فارم آف دا ورب ہے، کار کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، مفعول ہے. جاتے ہیں دوستو انٹروگیٹو سینٹینسز جس کو سوالیہ جملے کہتے ہیں. اس کا فارمولا ہمارے پاس ہے ڈڈ، یعنی ڈڈ کو جملے کے شروع میں لگاتے ہیں، اس کے بعد سبجیکٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد فرسٹ فارم آف دا ورب لگاتے ہیں، اس کے بعد آبجیکٹ یعنی مفعول لگاتے ہیں، اس کے بعد کوسچن مارک لگاتے ہیں، سوالیہ نشان لگاتے ہیں. اب اگزامپل ہے ڈڈ آئی پاس دا سی ایس ایس ایگزام. کیا میں نے سی ایس ایس امتحان پاس کیا؟ ٹھیک ہے، ڈڈ ہمارے پاس ہیلپنگ ورب ہو گیا، آئی ہمارے پاس سبجیکٹ ہو گیا، پاس ہمارے پاس فرسٹ فارم آف دا ورب ہو گیا، سی ایس ایس ایگزام ہمارے پاس آبجیکٹ مفعول ہو گیا. نیکسٹ ایگزامپل ہے جو دوستو ڈڈ ہی بائی اے کار. کیا اس نے گاڑی خریدا؟ اب ڈڈ پھر سے ہیلپنگ ورب ہے، ہی سبجیکٹ ہے، بائی فرسٹ فارم آف دا ورب ہے، اے کار ہمارے پاس کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، مفعول ہے دوستو. جاتے ہیں دوستو فارمل نیگیٹو اینڈ انٹروگیٹو سینٹینسز یعنی رسمی، منفی اور سوالیہ جملے. فارمولا ہے اس کا ہمارے پاس دوستو ڈڈ، یعنی پھر سے جملے کے شروع میں ڈڈ لگاتے ہیں، اس کے بعد سبجیکٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد ناٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد فعل کی پہلی حالات یعنی فرسٹ فارم آف دا ورب لگاتے ہیں، اس کے بعد آبجیکٹ لگاتے ہیں، آخر میں کوسچن مارک لگاتے ہیں دوستو. اگزامپل ہے ہمارے پاس ڈڈ آئی ناٹ پاس دا سی ایس ایس ایگزام. کیا میں نے سی ایس ایس امتحان پاس نہیں کیا ہے؟ اس جملے میں دونوں موجود ہے، انکار بھی موجود ہے، سوال بھی موجود ہے. ٹھیک ہے دوستو، تو ڈڈ ہمارے پاس ہیلپنگ ورب ہے، آئی ہمارے پاس سبجیکٹ ہے، ناٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد پاس فرسٹ فارم آف دا ورب ہے، دا سی ایس ایس ایگزام ہمارے پاس کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، مفعول ہے، اس کے بعد کوسچن مارک سوالیہ نشان ہے. نیکسٹ ایگزامپل ہے ڈڈ ہی ناٹ بائی اے کار. کیا اس نے گاڑی نہیں خریدا؟ پھر سے ڈڈ ہمارے پاس ہیلپنگ ورب ہے، ہی ہمارے پاس سبجیکٹ ہے، پھر ناٹ لگاتے ہیں، پھر بائی فرسٹ فارم آف دا ورب ہے، کار ہمارے پاس کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، کوسچن مارک اس کے بعد لگاتے ہیں. نیکسٹ ہے دوستو انفارمل نیگیٹو اینڈ انٹروگیٹو سینٹینسز، غیر رسمی، منفی اور سوالیہ جملے. فارمولا ہے دوستو ڈنٹ کو جملے کے شروع میں لگاتے. آپ دیکھیں ڈڈ کے ساتھ این ایفوسٹراپی پھر ٹی لگایا ہے تو اس کا مقصد ہے یہ ناٹ کا شارٹ فارم ہے، یعنی ڈڈ کے ساتھ شارٹ فارم آف ناٹ کو سبجیکٹ سے پہلے لگاتے ہیں، اس کے بعد سبجیکٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد فرسٹ فارم آف دا ورب لگاتے ہیں، اس کے بعد آبجیکٹ لگاتے ہیں، اس کے بعد کوسچن مارک لگاتے ہیں دوستو. ایگزامپل بنے گا ڈنٹ آئی پاس دا سی ایس ایس ایگزام. کیا میں نے سی ایس ایس امتحان پاس نہیں کیا ہے؟ ڈڈ جو ہے وہ شارٹ فارم آف ناٹ جملے کے شروع میں ہے، آئی سبجیکٹ ہے، پاس فرسٹ فارم آف دا ورب ہے، دا سی ایس ایس ایگزام آبجیکٹ ہے اور اس کے بعد کوسچن مارک ہے. ڈنٹ ہی بائی اے کار. کیا اس نے گاڑی نہیں خریدا؟ پھر سے ڈنٹ ہے جو کہ ہیلپنگ ورب وتھ شارٹ فارم آف ناٹ جملے کے شروع میں ہے، ہی سبجیکٹ ہے، بائی ہے فرسٹ فارم آف دا ورب، اے کار جو ہے وہ آبجیکٹ ہے، مفعول ہے. دوستو فارمل نیگیٹو اینڈ انٹروگیٹو سینٹینسز اور انفارمل نیگیٹو اینڈ انٹروگیٹو سینٹینسز کے اردو ٹرانسلیشن سیم ہے، لیکن فرق صرف اس کے انگلش جملوں میں ہے. وہ یہ ہیں کہ فارمل نیگیٹو اینڈ انٹروگیٹو سینٹینسز میں ہم صرف ڈڈ کو شروع میں لگاتے ہیں، پھر سبجیکٹ اور اس کے بعد ناٹ لگاتے ہیں، لیکن انفارمل میں ہم ڈڈ پلس شارٹ فارم آف ناٹ یعنی ڈڈ اور شارٹ فارم آف ناٹ کو اکٹھے جملے کے شروع میں لگاتے ہیں اور آخر میں سوالیہ نشان لگاتے ہیں.